अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्ट्रेट फॉरवर्ड और मैं हूं बतूल। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से कि जब बजट आया तो उससे पहले उनकी क्या एक्सपेक्टेशंस थी हुकूमत से और उसके बाद वो क्या ऐसा एटीट्यूड शो कर सके कि हुकूमत की पॉलिसीज में कुछ ऑस्टेंसिबल चेंज नजर आ सके या नहीं। और जो दावे करती है मुस्लिम लीग नून कि हम लोग फलां इकनॉमिक चेंजेस ला सकेंगे, उस हवाले से ही बात करेंगे और इस सब को एक्सप्लेन और डिस्क्रिप्टिव एस्पेक्ट देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इसहाक डार साहब। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सर मैं प्रोग्राम का आगाज बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट से करना चाह रही हूँ कि अगर हम रोल ऑफ ऑपोजिशन देखें तो ऑपोजिशन का रोल ये होता है कि आप लेजिस्लेटिवली अपनी सर्विसेज दें, और या फिर ये भी एक बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट है कि आप कोई भी ऐसा बिल परमिट ही ना होने दें, कोई भी ऐसे कॉन्सेप्ट को बिल ना बनने दें जब तक उसकी प्रॉपर डिस्कशन ना हो। लेकिन पीएमएलएन को तो मोस्टली एतराज आया कि फलां बात हमसे पूछे बगैर कर ली, फलां बात हमसे पूछे बगैर कर ली। तो अगर आप लोगों की अहमियत इतनी कम है कि आप लोगों को पता नहीं होता और चीजें हो जाती हैं और पीपल्स पार्टी इतना कुछ कर लेती है, तो ऑपोजिशन एज एन इंस्टीट्यूशन तो फेल होती हुई नजर आ रही है ना हमारे मुल्क में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो अपोजिशन का ये काम है कि पब्लिक सेंटीमेंट्स को रिप्रेजेंट करने को अवाम के नुमाइंदे होते हैं और उनकी जो इश्यूज़ हैं, उनकी मुश्किलात हैं, उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उसको रेज करना। जहाँ तक आपने फरमाया कि इर्रेलेवेंस होने की बात, वो इर्रेलेवेंट नहीं होते। मेन चीज़ है कि आपकी जिम्मेदारी है कि आप सही बात को उसको फ्लैग करें। और ये पिछले चंद दिनों में आपने जो देखा वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उसकी वजूहात है। उसकी वजह ये है कि जब जनाब गिलानी साहब को सुप्रीम कोर्ट ने कन्वर्ट कर दिया तो मोरालिटी लीगल उनके पास अपील का प्रोसेस था। वो खुद अनाउंस कर चुके थे कि मैं अगर मुझे कॉन्विक्ट किया गया तो मैं ना तो अपनी रिमिशन सजा के लिए अपील करूंगा प्रेसिडेंट से, ना ही मैं वैसे अपील करूंगा। तो खैर उनका अपना फैसला है कि उन्होंने उसको जिस रंग में लिया। तो उस पर मुस्लिम लीग नून का शदीद तहफ़्फ़ुज़ था। दुनिया में छोटे से इंसिडेंट्स होते हैं, अगर इंडाइटमेंट हो जाए तो उसी पे लोग छोड़ देते हैं। तो ये बेसिकली एक प्रिंसिपल स्टैंड था जो कि सिर्फ मुस्लिम लीग नून का नहीं है। इसहाक साहब आप तो सिर्फ एक इंसिडेंट को कोट कर रहे हैं, मैं 4 साल की बात कर रही हूँ। एक मुझे एक पॉइंट रेज करेंगे फिर आप जवाब दीजिएगा। इसहाक साहब, विजिलेंट रोल होता है, हम ये पढ़ते हैं आप लोग हमेशा ये कहते हैं कि ऑपोजिशन का सिर्फ ये रोल होता है कि हम लोगों को रिप्रेजेंट करें। आप लोगों का काम लोगों को रिप्रेजेंट करना नहीं है, आप लोगों का काम है कि आप लोगों को एजुकेट करें पोलिटिकल मैटर्स को लेकर। एजुकेट करना गवर्नमेंट का काम है, हमारा काम है। हम थेरिस्ट तो कहते हैं ऑपोजिशन का काम है। नो, नॉट एट ऑल। उनका काम है कि, और वो भी काम नहीं कर सके अनफॉर्चुनेटली। जो इन्होंने कुछ टैक्सेस लगाने की कोशिश की 2-3 साल पहले और इन्होंने स्टेक होल्डर्स को, बिजनेस कम्युनिटी को, ट्रेड को और नहीं कर सके एजुकेट करना। हमारा काम है कि उनकी इश्यूज़ को रेज करना, उनकी मुश्किलात को। पाकिस्तान में बेरोजगारी है, पाकिस्तान में महंगाई है, पाकिस्तान में कर्जों का हुजूम जहाँ चला गया है, इट्स ए लॉन्ग डिबेट। और जो आपने कहा कि आप कहते हैं कि जी वो हमारे बगैर पूछे कर दिया, ये कर दिया, वो बेसिकली जो इश्यूज़ है वो आइन के अंदर लिखी हैं। अगर आपका उधर रेफरेंस है चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट के हवाले से या इस तरह की जो इश्यूज हमारी चल रही हैं, करंटली भी चल रही हैं, तो वो आइन में एक उसका लाया अमल दिया हुआ है। नैब का चेयरमैन हो, इलेक्शन कमिश्नर हो, जो भी हो, उस पे हम गवर्नमेंट जो है वो अपने आइनी और कानूनी जिम्मेदारियों को पूरा नहीं करती, वो बुलडोज करने की कोशिश करती है। और उस पे फेयर इनफ दिस पॉइंट। आप मुझे बताएं कि आपने लोगों को कितना अपनी तरफ मोल्ड किया है, कितना लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया है और लोगों को ये समझाया कि देखो फलां चीज ना करो, इससे मुल्क का मफाद नहीं है। आपने लोगों को कितना एजुकेट किया है पॉलिसीज को लेके, और ऐसा आपने क्या कर दिया है? कोई एक एग्जांपल मुझे दे दें कि लोग ये कहने पे मजबूर हो जाएं, छोटा सा तबका भी, कि अब हमें नवाज शरीफ को ही वोट देना है क्योंकि नवाज शरीफ ने या पीएमएलएन ने पाकिस्तान के मसाइल की रियलिटी समझ ली है और वो लोगों को ये बताता है कि अभी मुल्क को चैलेंजेस को एक्सेप्ट करने की जरूरत है, अभी सिर्फ बड़ा बजट देने की जरूरत नहीं है। देखें, 2 चीजें हैं, 2-3 चीजें आपने इसमें बात की है। और उसमें सबसे पहली बात यह है कि मुस्लिम लीग नून की एक ट्रैक रिकॉर्ड है। और मुस्लिम लीग नून ने जब एटमी धमाका किया, जो कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की बका के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि 9/11 के बाद जो आई बॉल टू आई बॉल पाकिस्तान इंडिया की फौजें जो है आमने सामने 11 महीने खड़ी रहीं, अगर आप एक एटमी कुव्वत ना होते तो पता नहीं पाकिस्तान के हालात उस वक्त क्या हो जाते। लेकिन मुझे खत्म करना है। आपके नाक़िदीन ये भी कहते हैं कि या तो सिर्फ मोटिव एक एग्जांपल देते हैं या सिर्फ न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट। लेट मी कंप्लीट। आपने अपना एजेंडा पूरा करे, लेकिन लेट मी कंप्लीट। आई हैव टू अलाउ मी टू आंसर यू। अब वो बात है कि मैं इकोनॉमिक साइड पे आ रहा हूँ। लोगों के मसाइल क्या हैं? क्या इतनी मुश्किल सैंक्शन जो लगी पाकिस्तान के ऊपर एटमी धमाके के बाद, पाकिस्तान में किसी चीज की कमी आई?
क्या पाकिस्तान में पेट्रोल की राशनिंग हुई, फूड की राशनिंग हुई, हर चीज नॉर्मल अवेलेबल थी सख्त तरीन पाबंदियों के बावजूद? यही मुल्क था जो 170 अरब खसारे पे चल रहा था, यही मुल्क था जिसके करंट एक्सपेंडिचर जो 547 अरब थे, यही मुल्क था जिसके आज करीबन 26 अरब पे खर्चे चले गए, यही मुल्क था जिसका कर्जा 2946 अरब था, आज 12,000 अरब पे चला गया। देखिए, मुस्लिम लीग नून का एक ट्रैक रिकॉर्ड है, इसने पाकिस्तान में फाइनेंशियल रिफॉर्म किए, इसने पाकिस्तान में एग्रीकल्चर रिफॉर्म किए, इसने स्टेट बैंक में ऑटोनॉमी दी, इसने कॉर्पोरेट लॉ अथॉरिटी को गवर्नमेंट से अलग करके उसको ऑटोनॉमस किया, सिक्योरिटी चेंज। प्रेजेंट में आ जाए ना, प्रेजेंट आपकी हमारे पास को रिगार्ड करते हैं, इसलिए तो आप गवर्नमेंट में होंगे ना, प्रेजेंट में ऑपोजिशन कैन नॉट डू एनीथिंग, opposition can only flag things. पता नहीं एग्जैक्टली हम लोग तो ये नहीं पढ़ते हैं कि ऑपोजिशन के नॉट फ्लैग थिंग्स, आप लोगों के पास विजिलेंस की पार है, यू कैन डू दिस, आप लोगों का काम है फोर्स करना पीपल्स पार्टी को, आपका ये काम है, और अगर आप फोर्स नहीं कर सकते तो आप नाकाम है। किसने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में अरबों रुपए की रिकवरी की? क्या मुस्लिम लीग नून के चौधरी निसार अली खान चेयरमैन नहीं थे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में? ठीक है, किसने 18वीं 19वीं 20वीं तरमीम में हुकूमत को करने के लिए पूरी सपोर्ट दी, या एनएफसी अवार्ड करने में सपोर्ट दी? लाहौर में जो 3 दिन हम बैठे, चारों चीफ मिनिस्टर्स बैठे, पंजाब ने 11 रुपए की अपनी कुर्बानी दी, क्या मुस्लिम लीग नून नहीं है? मुस्लिम लीग नून जहां भी नेशनल इंटरेस्ट है, चाहे वो एनएफसी हो, चाहे वो 18वीं तरमीम हो, 19वीं तरमीम हो, 20वीं तरमीम हो, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी अपनी पूरी जिम्मेदारी निभा रही है और निभाती रहेगी। जहां तक फ्यूचर का तल्लक है, लोग हमें इंशाल्लाह अगर वो हमें यह मौका देंगे कि पाकिस्तान की खिदमत करें, तो हम वो तमाम रिफॉर्म्स जो हमने पहले किए थे, ओपनिंग ऑफ इकोनॉमी की और दूसरी चीजें, उसको हम कंटिन्यू करेंगे ताकि अवाम की मुश्किलात जो हैं वो दूर हों। मैं आप कोई इंडिकेटर ले लें, आप इन्फ्लेशन का ले लें, आप अनएम्प्लॉयमेंट का ले लें मेरे साथ, आप कर्जों का ले लें, ये सारे इंडिकेटर किसी मुल्क की इकोनॉमी को रिफ्लेक्ट करते हैं। आपको पता होगा कि 1999 में जब इस मुल्क में कू हो तो क्या पोजीशन थी, आज आप देखें क्या पोजीशन है। तो मुस्लिम लीग नून का अपना ट्रैक रिकॉर्ड है, मियां नवाज शरीफ की लीडरशिप में वो सारा कुछ पाकिस्तान ने अचीव किया। और अगर अपने मोटरवे की बात की तो मोटरवे पे कोई ऐसा बुरा काम नहीं किया। मोटरवे अगर ना होती तो आज आपके जो मसाइल थे लॉजिस्टिक के अलावा, आपको ये पता है कि मोटरवे 20 अरब रुपए से सिर्फ बनी थी। ठीक है, अब मैंने आपसे प्रोग्राम से पहले भी कहा था कि मुझे पहले थोड़ा सा पॉलिटिकल एस्पेक्ट यू आर राइट लेट मी जस्ट दिस इज इंपॉर्टेंट व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू, क्योंकि आपने मोटरवे की बात की, आपका सर वही है, वो बहुत बड़ी चीज है, वो पाकिस्तान का एसेट है, वो 20 अरब में बना था। आज इसी हुकूमत ने स्कूक यानी कर्जे के लिए जो बॉन्ड इशू करना है उसके लिए उसकी वैल्यूएशन पड़ी 250 अरब। ठीक है, लेकिन ठीक है, नहीं, मैंने उसको कहा है, मैंने कहा है कि इट्स बीन मेनी इयर्स नाउ, 98 की बात है। उसके बाद थोड़ा सा वो लिस्ट थोड़ी सी उसमें पॉजिटिव लिस्ट जो है उसमें फर्दर एलिमेंट्स ऐड हो जानी चाहिए ना, मोटरवे और न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट्स के अलावा भी कुछ करना चाहिए ना, ऐसा एग्जैक्टली यही तो वो चीज है जो प्रोग्राम के शुरू से लेकर अभी तक मैं आपको समझा नहीं पा रही कि ऑपोजिशन का काम सिर्फ हुकूमत में आना नहीं होता। अगर सिर्फ एक फिक्रा बोल रहे थे मुझे कि अगर ऑपोजिशन ये कहे कि देखिए हम फलां काम इसलिए नहीं कर सकते कि वो हम हुकूमत में नहीं है, तो ऑपोजिशन एज एन इंस्टीट्यूशन नाकाम है ना पाकिस्तान में। फिर आप बात मान लें क्योंकि जो आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वो तो नहीं। हम एग्जेक्टिव का मतलब होता है काम करना, और काम एग्जेक्टिव हुकूमत को कहते हैं। ऑपोजिशन का ओनली गिव प्रपोजल, और अगर एग्जीक्यूटिव ठीक काम ना करे तो ऑपोजिशन का काम है फोर्स करना, तो फिर वो आपकी कोई बात मान रहे हैं, वो आपकी कोई बात ही नहीं मानते, तो नहीं मानते तो हम उनसे गन पॉइंट पे तो नहीं मनवा सकते ना। यही कर सकते जो कुछ कर रहे हैं, इससे आगे तो नहीं जा सकते। जो कुछ कर रहे हैं उनको बावर करवाने के लिए कर रहे हैं। फिर आपकी पॉलिसीज ऐसी होनी चाहिए कि आप लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, आपकी पॉलिसीज ऐसी होनी चाहिए कि मीडिया आपको फेवर करे, आपकी पॉलिसीज ऐसी होनी चाहिए। हमारी अट्रैक्टेड है, लोगों को पता है हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज क्या थी, लोगों को पता है कि अगर हम आए तो हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज होंगी, हमें उसमें इंशाल्लाह कोई फिक्र नहीं है। और लोगों को हम पे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम उस प्रोसेस को जहां से हमने छोड़ा उसको आगे लेके जाएंगे। ठीक है, इसहाक, ओके, फेयर इनफ। मैं आपसे ये बात जानना चाह रही हूँ पर्सनल लेवल पे कि जब आप लोग हुकूमत में थे, आप लोग कोalition जमात में थे और फिर आप लोग 6 हफ्ते के लिए सेपरेट हो गए, ठीक है, तो उस वक्त इस किस्म की कुछ आवाजें थी कि इसहाक डार साहब को जरूर इकोनॉमिक टीम में होना चाहिए, बड़ी जरूरत है। और अभी तक ये बात होती है कि अगर आप उस टीम में होते तो शायद चीजें इतनी फेवरेबल होती है, शायद आप पर्सनली आपकी पार्टी भी फील करते हो। क्या ऐसा होता है मुल्कों में कि जब मुल्क की मौशी हालत खराब होती है तो लोग पोलिटिसाइज्ड फैसले लेना शुरू कर देते हैं? ठीक है, रिस्टोरेशन ऑफ जुडिशरी एक बहुत बड़ा इशू था, लेकिन क्या पाकिस्तान की इकोनॉमिक हालत जुडिशरी से कम या ज्यादा इंपॉर्टेंट है? क्या आप लोग वो सीसॉ मेंटेन नहीं कर सकते जो करने की जरूरत है? और क्या आपको पाकिस्तान की इकोनॉमिक टीम में नहीं होना चाहिए था? देखिए, बात यह है कि देयर इज अ पार्टी डिसिप्लिन हर मुल्क में, यहां नहीं सारी दुनिया में जहां जमहूरियत है, और देयर वाज ए रिटन एग्रीमेंट। और जजों को जिस मुल्क में अदलिया आज़ाद नहीं है या उनको इंडिपेंडेंट अदलिया नहीं कहा जा सकता, वहां इंसाफ नहीं है तो आपका कोई मामला आगे नहीं चलेगा। इसलिए हमारा जो 1 पॉइंट एजेंडा था 9 मार्च 2008 को जब ये फैसला हुआ,
مری میں اور بوربن میں کہ ہم حکومت کا حصہ بنیں گے. اس وقت ہمیں یہ اشور کیا گیا, ورنہ تو میں شاید فرسٹ فیز میں کیبنٹ میں آنا پسند نہ کرتا. اس وقت یہ اشور کیا گیا کہ 30 دن کے اندر عدلیہ کو بحال کر دیا جائے گا. 30 اپریل تک ہم نے 31 مارچ کو اوتھ لی تھی, 30 اپریل تک وہ ہونا تھا. انہوں نے 7 دن اور مانگے, پھر 2 دن اور مانگے, اور ایونچولی انہوں نے کہہ دیا کہ ہمارے بس کا روک نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ میں پارٹی ڈسپلن کا پابند ہوں. اگر آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں پارٹی کو چھوڑ کے, ہاں بالکل انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں مجھے ادھار دے دیں یا مجھے چلنے دیں, لیکن اس کے باوجود اپوزیشن ہونے کے باوجود مسلم لیگ نون نے پورا رول ادا کیا. تمام بجٹ پچھلے پروسیس میں ہم نے پورا اپنا حصہ ڈالا. ابھی جیسے میں نے عرض کیا کہ NFC میں 18ویں 19ویں 20ویں ترمیم میں ہم جہاں بھی ملکی مفاد کا مسئلہ ہوتا ہے اس وقت ہم پوری اپنی جو ہے کنٹریبیوشن اپوزیشن میں ہونے کے باوجود اس کا ہمیں پولیٹیکلی پاکستان کے پولیٹیکل کلچر کے اگینسٹ ہے. اس کا ہمیں بہت زیادہ نقصان ہوا کہ ہمیں فرینڈلی اپوزیشن کا تانا ہمارے لیے بن گیا. یہاں ایک بریک لے لیں, پھر یہاں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. اسحاق صاحب آپ کنٹینیو کیجیے گا, مجھے بس ایک پوائنٹ ایڈ کرنے دیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ نیشنل انٹرسٹ تھا اس لیے ہم لوگ کنٹریبیوشن تک کرتے ہیں, لیکن اگر آپ نے ایک چیز میں خود کنٹریبیوشن کی ہوتی ہے تو پھر اس پہ اعتراض کیوں کرتے ہیں آپ لوگ؟ کنٹریبیوٹ کیا نا, آپ کہنے پچھلے سال کے بجٹ پہ بھی اعتراض کیا, اس بجٹ پہ فار ایگزامپل اس بجٹ پہ کہتا زیادہ اعتراضات ہیں. یہ بجٹ یہ جو ہے یہ تو الیکشن بجٹ ہے, یہ بجٹ ہے ہی نہیں. پچھلے سال بھی اعتراض کیا تھا. میں بجٹ کی بات نہیں کر رہا, وہ جو جتنی ہم ریکمنڈیشن بنا کے بھیجتے ہیں جو ہماری کنٹریبیوشن ہے وہ تو ریکمینڈ کرنا اور ٹیم میں شامل ہونے سے کیا. یو شوڈ ہیو پیشنس ٹو لیٹ می کمپلیٹ مائی آنسر پلیز. I do have it. I have short of time اور مجھے آرگیومنٹس ریز کرنا ہے. اب دو پروگرام میرے ساتھ کر لیں, 3 کر لیں, بٹ یو کانٹ لیو می ہاف وے ایکسپلین, رائٹ. اب جو ہم نے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں سینٹ میں, دیر پروسیس آئین میں لکھا ہوا ہے, وہ ریکمنڈیشن سینٹ پورا ہمیں انڈورس کرتا رہا ہے, اور وہ پھر جب نیشنل اسمبلی میں جاتی ہے حکومت چونکہ وہاں میجورٹی اس کو بلڈوز کر دیتی, اس کو ریجیکٹ کر دیا. ہم کیا کریں؟ تو اسی لیے تو میں نے آپ سے بڑی ریسپیکٹ سے کہا ہے کہ اس اکنامک ٹیم میں ہونا پھر اپوزیشن میں رہ کے ریکمنڈیشن دینا دو ڈفرنٹ چیز ہے نا. دیٹ از ان ڈیموکریٹک. ہاؤ کین بی ان اکنامک ٹیم, ہاؤ کین بی اکنامک ٹیم کہ جب میں ایک مسلم لیگ نون کا حصہ ہوں, میرے اوپر پارٹی ڈسپلن ہے, میں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ سینیٹر ہوں, تو میں اکنامک ٹیم میں. اور اگر کچھ تجزیہ نگاروں نے کہا کہ اسحاق ڈار صاحب کو ہونا چاہیے حکومتی اکنامک ٹیم میں تو بڑا فائدہ ہو جائے گا, تو تب آپ کو نہیں لگا, تب آپ کے ضمیر نے آپ کو نہیں کہا کہ چلو میں ملکی مفاد میں چلا جاتا ہوں؟ نہیں, میں لوٹا کریسی میں بلیو نہیں کرتا, لیکن میں اپوزیشن میں ہوتے ہوئے سب کو پتا ہے حکومت اکنامک. یہ لوٹا کیسی نہیں تو نہیں, اس میں تو اگر آپ کے ٹیلنٹ کو استعمال کرنا چاہ رہے تھے تو اس میں لوٹا کیسی بنا. ٹیلنٹ کے استعمال کی بات نہیں ہے, وہ اس ٹیلنٹ کو انہوں نے اگر پاکستان انکم سپورٹ فنڈ اسحاق ڈار کا آئیڈیا تو اس کو امپلیمنٹ کیا, نام چینج کیا بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ. دس واز مائی آئیڈیا ان اپریل 2008. تو اس کو استعمال کیا نا, تو وہ جو چیز ان کو سوٹ کر دی پھر کرتے, پک اینڈ چوز نہیں ہو سکتی. Either you implement your policy in totality. وہ میری پارٹی مجھے وہ اسپیس دے سکتی ہے, وہ دوسری پارٹی تو نہیں دے گی. وہ تو چاہتے تھے کہ میں اس میس کو کلیئر کروں, جو میس تھا جو مشرف صاحب چھوڑ گئے تھے جب انہوں نے چھوڑا ان کی گورنمنٹ نے, تو وہ 985 ارب پہ فسکل ڈیفیسٹ جا رہا تھا اس وقت, 9.8%, which would have been the bleakest year in the history of Pakistan, شاید اگلے 50 سال میں بھی. اس کو میں نے فائر فائٹنگ کی 6 ہفتے میں, اس کو میں نے 260 ارب سے امپروو کیا. میں نے PMLN کی طرف سے میں نے کنٹریبیوشن اس کو اکنالج کرتی تھی گورنمنٹ, لیکن یہ انہوں نے خود ہمیں کہا کہ ٹھیک ہے ہم جتنی جلدی ہو سکے جوڈیشری ریسٹور کریں گے, یا پھر واپس ہم آپ کو ریکویسٹ کریں گے. میاں صاحب مان گئے, اصولی ہم نے ڈپارچر کیا تھا, لیکن انہوں نے کبھی نہیں کی. پھر جب 9 مارچ کے بعد آپ کو یاد ہے, پھر اس کے بعد پھر دوسرا مسئلہ آیا جب جنرل مشرف کو گھر بھیجنا تھا, اس وقت پھر وہی ریٹرن ایگریمنٹ ہوا 7 اگست 2008 کو, پھر انفارچونیٹلی اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا, پھر ہم گورنمنٹ میں نہیں جا سکے. اس وقت وہ کہتے تھے جی ڈار صاحب کو. اچھا ایک کوشچن ریز کریں تھے اسحاق صاحب, جب آپ لوگ اگر حکومت میں آئے تو کیا آپ لوگ بھی 2, 3, 4 سال تک یہ کہتے رہیں گے دیکھیں یہ مسئلہ ہمیں وراثت میں ملیں, اس کے لیے تو ہمیں ٹھیک کرنے کے لیے ٹائم چاہیے, یا آپ لوگوں نے کوئی پالیسی بنا لی ہے ایسے سوالوں میں جواب دینے کے لیے؟ ہماری دیکھیں بیوی, ہمارے جو پالیسیز ہے وہ ہمارے پاس تیار ہیں. ہماری ایشوز جو ہیں وہ بڑے میکرو اکنامک اسٹرکچرل ایشوز ہیں. یہ بجٹ کا 2 کام ہوتے ہیں بجٹ کے. ایک ہوتا ہے کہ آمدنی ریونیو اور اخراجات کا میزانیہ جسے کہتے ہیں. دوسرا ہوتا ہے کہ آپ کی اکانومی میں جو آپ کے اسٹرکچرل پرابلمز ہیں, جو آپ کے میکرو اکنامک امبیلنسز ہیں, جو آپ کے ایشوز ہیں, آپ اس کو حل کرنے کے لیے آپ فوری طور کے اوپر ریفارمز کریں. اور وہ ریفارم جو ہیں وہ پہلے سال میں شروع ہونے چاہیے تھے. میں کل پرسوں بھی میں نے یہی کہا کہ 4 سال ہم نے گزار دیے ہیں, اور 4 سال میں اگر نہیں تو کم سے کم اس سال میں ہی حکومت ان ریفارمز کو شروع کرتی. اور وہ ریفارمز کس لیے کرنے ہیں آپ نے, اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کو ایکسپلین کر سکتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ کا ٹیکس GDP ریشو جو ہے یہ متحمل نہیں ہو سکتا کہ یہ قریباً 14% سے کم تھا آج سے 12 سال پہلے جب کو ہوا تھا, 13 سال پہلے. آج وہ قریباً 9% کے قریب ہے.
آپ کو پتا ہے 5% کا مطلب ہے آلموسٹ 1100 بلین, اور 1100 بلین آپ جو آپ کا فسکل ڈیفیسٹ وہ بھی قریباً اتنا ہے اگلے سال کے لیے پروجیکٹڈ جو ہے. تو جب تک ہم خود انحصاری اور خود سیلف ریلائنس کی طرف نہیں چلیں گے اس وقت تک ہمارے جو ریسنٹ کی بجٹ آیا اس میں تو اپنے نیچرل ریسورسز پہ انحصار کرنے کی بات نہیں کی. کون سے نیچرل جو اپنے وسائل پہ انحصار کرنے کی بات نہیں کی. یہ بھی کہا گیا IMF سے ہم کوئی مئی 2010 سے ہم نے 1 روپیہ بھی نہیں لیا ان سے. انہوں نے دیا نہیں, یہ تو لینے کے لیے تیار ہے, یہ تو بیچارے تڑپ رہے ہیں, دیا نہیں. شیخ صاحب جھوٹ بول رہے ہیں اس کا مطلب ہے؟ میں نے یہ نہیں کہا جھوٹ بول رہے, میں نے کہا یہ تڑپ رہے ہیں لینے کے لیے, وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ساری دنیا کو پتا ہے, آئی ایم شیور یو شوڈ بی ویل انفارمڈ کہ ہم نے جو ان سے وعدے کیے تھے انہوں نے پیسے لیتے ہوئے, اتنی پاکستان کی تاریخ میں انہوں نے اپ فرنٹ لینڈنگ نہیں کی کہ 2-3 قسطوں میں $8 ارب کے قریب دیتے. یہ کبھی نہیں ہوا, یعنی 8 ارب نہیں 800 ملین نہیں ملتا تھا. اسحاق صاحب بس میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں 2-3 چیزیں ان کا مجھے آپ حل بتا دیں, اس کے بعد ہم اسٹیٹمنٹس پہ آئیں گے. حفیظ شیخ صاحب کی اسٹیٹمنٹ جن پہ آپ اعتراض کر رہے ہیں, آپ مجھے انفلیشن کا حل بتائیں کہ دیکھیں یہ ہو تو یہ مسئلہ ختم ہو جائے. دیکھیں انفلیشن 2-3 چیزوں سے کنٹرول ہوتی ہے ساری دنیا میں. نمبر 1 یہ کہ ہم اپنے پرنٹ جو کرتے ہیں نوٹ اس کو ہم بند کریں, اور اس کو ہم کہتے ہیں مانیٹری ایکسپینشن. اور یہ جب ہم نے 97 میں حکومت لی تھی تو اس وقت یہ قریباً پیپلز پارٹی کے زمانے میں قریباً 19% پہ تھی اینولائز گروتھ. اس کو ہم نے کم کر کے 2.5 سال میں بڑی مشکل سے 6% پہ لائے تھے. اب مشرف صاحب کے زمانے میں پھر وہ 15-16 میں چلی گئی, اور یہ 11-12 جو پروجیکٹڈ ہے اسٹیٹ بینک نے وہ 15.5% ہے. جب تک ہم نوٹ بند نہیں کریں گے, کیونکہ یہ آپ کی جو پروڈکشن ہے اس کے اگینسٹ جو نوٹ ان سرکولیشن ہے وہ سپلائی بیسک اکنامک تھیوری, تو وہ پرنٹنگ آف نوٹس از اے ڈیزاسٹر. اور پرنٹنگ آف نوٹس کس سے ہوتی ہے؟ بینک بورنگ سے. ڈسپلن دیکھیں نا, آپ اگر اپنے ٹیکس نیٹ کو بڑھا کے فائنینشیل ڈسپلن آپ کیسے لے کے آئیں گے؟ اب اسمبلی میں تو ڈسپلن نہ لا نہیں سکتے. فائنینشیل ڈسپلن کی بات نہیں, اٹس آل اباؤٹ دی ایٹیٹیوڈ. ڈونٹ یو تھنک لائک دیٹ. اس میں ڈسپلن اس سے فائنینشیل ڈسپلن سے کوئی کوریلیشن نہیں ہے. فائنینشیل ڈسپلن اس طرح ہے کہ ہم نے اپنے مینز اپنی انکم کے اندر رہنا سیکھنا ہے, اور جب تک ہم اس کو نہیں کریں گے, کیونکہ اس کی وجہ سے پاکستان کے قرضے جو 13 سال پہلے 3000 بلین سے کم تھے. ٹھیک ہے, فائنینشیل ڈسپلن از دی سولوشن فار انفلیشن. شیئر اور دوسرا GDP گروتھ. ہمسایہ ملک میں 8% GDP گروتھ ہے, اور کیوں نہیں ہو رہی ہمارے ملک میں 2 سے 3% ہماری صرف انرجی شارٹیجز کی وجہ سے گروتھ. ٹھیک ہے, دوسرا سوال کریں گے, آپ ٹیکس نیٹ کیسے انکریز کریں گے, ٹیکس پیئرز کو کیسے انکریز کریں گے؟ دیکھیں یہ انہوں نے کچھ کام کیا ہے, اور وہ ان کو کام جاری رکھنا چاہیے کمٹمنٹ کے ساتھ. انہوں نے یہ خود کہا اپنی اسپیچ میں, آپ نے سنا ہوگا کہ جی ہم جو ہے یعنی پچھلے سال کے جتنے اکنامک ٹارگٹس تھے ان کو انفارچونیٹلی اچیو نہیں کر سکے. ایک دوسرا یہ الیکشن ایئر ہے, میں یہاں مجھے ان سے اختلاف ہے کہ الیکشن ایئر ہو نہ ہو, ہمیں جو ریفارم کرنے ہیں وہ کمٹمنٹ کے ساتھ کرنے ہیں. منٹر مختلف رپورٹ آپ بتا دیں ٹیکس پیئرز کو کیسے انکریز کریں گے. آپ تو وی ہیو آلریڈی دی ورک از ان پروگرس. ہم نے فائنانس کمیٹی میں کئی ان کو دیے ہیں. آپ نادرا کے ساتھ میں یہی کام آج کل یہ کر رہے ہیں نا, جو آپ نے پڑھا ہوگا کہ 7 لاکھ لوگوں کو نوٹسز بھیجے جن کے پاس گاڑی 34,000 لوگ ایڈ ہو چکے ہیں. ہاں, تو وہ جو ہے کیونکہ ایک 18 کروڑ کی آبادی میں اگر 24-25 لاکھ لوگ صرف رجسٹرڈ ہوں گے اور اس میں سے دینے والے 15 لاکھ ہوں گے, مینلی سیلری لوگ ہوں گے, تو وہ یہی حال ہوگا. یہ اس کا ڈائریکٹ نیکسس ہے جو میں نے پہلے آپ کو بات کی تھی ٹیکس. تو آپ اس سسٹم کو ٹرانسپیرنٹ کیسے بنائیں گے؟ System has to be transparent, کیونکہ جب تک How would you make that transparent? Make things known to the public as much as you can. Policy should be public. Nothing should be secret. جو بھی measures لے رہے ہیں اس کو پبلک کرنا چاہیے. اور یہ مثلا IMF کا معاہدہ وہ سب سے زیادہ سیکرٹ رکھا جاتا تھا 99 سے پہلے. کسی نے, جب میں فائنانس منسٹر بنا میں ویب سائٹ پہ ڈال دی, آج تک چل رہا ہے, کیونکہ پاکستان کی عوام کی امانت ہے. ایسی کوئی بھی چیز ہو. اسی طرح جب مشرف صاحب کے وہ گورنمنٹ نہیں آئی 9 اپریل 2008 ہم نے کیبنٹ کو دیا سارا کچھ کہ جی یہ پوزیشن ہے. انہوں نے کہا جی کہ شہری روان اور آپ پبلک کر دیں, ہم نے پبلک کر دیا. بعد میں کرٹیسزم بھی کیا مشرف صاحب کی ٹیم نے کہ جی کیوں کیا, نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جی جو آپ جو شفافیت کی بات کر رہی ہیں نا وہ بہت ضروری ہے. جب تک گڈ گورننس شفافیت آپ شیئر نہیں کریں گے آپ سکسیسفل نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے اسحاق صاحب, آپ مجھے بتائیں کہ اگر فار ایگزامپل اس وقت گورنمنٹ آپ کے ہاتھ میں آ جائے تو کیا آپ لوگ کی پالیسیز اتنی اسٹرانگ ہیں یا آپ لوگ مورلی اتنا زیادہ اسٹرانگ ہو چکے ہیں کہ آپ پاکستان کو پرٹیکولرلی اگر میں وار آن ٹیرر کی بات کروں تو جو ہمیں اس کی وجہ سے نقصان ہوا ہے, آپ کو ایسا شارٹ ٹرم یا لانگ ٹرم فارمولا بتائیں کہ اس کا افیکٹ پاکستان کے لوگوں کے ذہنوں سے اور ان کے گھروں میں سے ختم ہو جائے کہ آپ پیسے ہمارے وہاں لگ رہے ہیں اس لیے گھر میں پیسے کما رہے ہیں, ایسا کچھ کریں گے؟ دیکھیں دو چیزیں ہوئی ہیں. اس کی ڈائریکٹ نیکسس اس کے ساتھ ہے. آپ کو جو انڈیکیٹر ہے
پاکستان کی پچھلے 60 سال میں پاکستان کی انویسٹمنٹ لوسٹ ہوئی ہے 12.5%. یہ قریباً 20% سے اوپر ہوتی ہے, 20.5 سے 22.5. دوسرا آپ کی ڈومیسٹک سیونگز وہ پاکستان کی تاریخ میں لوسٹ ہیں اس سال 5.8%. یہ دونوں جو ہیں کپلڈ ود اور انرجی شارٹیجز, اس نے پاکستان کی اس وقت اکانومی کو اتنا یعنی بھیانک انکریز کریں گے. انسینٹو دینے ہوتے ہیں نا آپ کو, ان کو پاکستان میں فرسٹ آف آل لا اینڈ آرڈر جو آپ کہہ رہی ہیں, فرسٹ آف آل ہمیں یہ جو ٹیرر اینڈ ایکسٹریمزم اس سے نپٹنا ہے. ہمیں اپنی اکنامک پالیسی ایسی دینی جو اٹریکٹیو ہو, جیسے ہم نے پہلے پالیسی تو جاننا چاہ رہی ہوں. تو پالیسی میں عرض کیا نا, ہم نے تو اکانومی کو اوپن کیا تھا, ہم نے انسینٹو دیے تھے بزنس کمیونٹی کو. اس وقت بزنس کمیونٹی جب ساری دنیا میں انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 0 سے 3% گلوبل کرائسس کے بعد تھے, ہم ابھی بھی ان کو 18% چارج کر رہے ہیں. آپ کیسے کمپیٹیٹو ہوں گے؟ آپ کی ایکسپورٹ کیسے بڑھیں گے اگر آپ ان کو ہائی مارک اپ ریٹ چارج کریں گے؟ بجلی آپ ان کو نہیں دیں گے, آپ ان کی یوٹیلٹی چارجز بڑھاتے جائیں گے, آپ ان کو کسی قسم کی انفراسٹرکچر جو ہے ان کو نہیں دیں گے, تو وہی حال ہوگا. اسی لیے لوگ آج بزنس مین جو ہے وہ بنگلہ دیش شفٹ ہو رہے ہیں, اپنی انڈسٹری کر رہے ہیں, ٹرکی کر رہے ہیں. اسحاق صاحب, یہ تو بہت سارے مسئلے ہیں. مطلب آپ کو اکنامک کنڈیشن ٹھیک کرنے کے لیے پہلے آپ کو لا اینڈ آرڈر ٹھیک کرنا ہے, پھر آپ کو وار اینڈ ٹیرر کے افیکٹ ختم کرنے, اتنا سارا برڈن لے لیں گے, آپ کو ایشو نہیں ہوگا؟ دیکھیں لینا تو پڑتا ہے, ہم نے لیا ہے. میں آپ کو یاد کراؤں کہ سندھ میں کافی پرابلم تھی 98-99, اگر آپ کو یاد ہو, جب حکیم سعید کا قتل ہوا تھا, جب وہاں رابریز کے بہت سخت معاملات شروع ہو گئے تھے, جب بھتے کی بہت پرابلم ہو گئی تھی, جب لوگوں کی چیزیں جو آج کا چھینی اس نے چھیننی شروع ہو گئی, تو کیا ہوا تھا؟ مسلم لیگ نون نے بہت بڑا رسک لیا, اور وہاں جو ہماری گورنمنٹ اس کو ہم نے ایمرجنسی نافذ کی کہ ان ایشوز کو پہلے ٹھیک کریں, سیاست ہوتی رہے گی. ناظرین یہاں پہ بریک لیتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. خوش آمدید ناظرین. اسحاق صاحب, میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں, مجھے بریف جواب چاہیے, پھر مجھے تھوڑا سا اکنامک ٹرمز پہ آنا ہے. مجھے آپ بتائیں, اب ایکسٹریمزم کیسے ختم کریں گے؟ کیونکہ آپ نے کہا ہے کہ ملک کی بحالی کے لیے سب سے زیادہ ہے انتہا پسندی, آپ کی کسی پارٹی سے بنتی نہیں ہے, تو پھر آپ لوگ ایکسٹریمزم کیسے ختم کریں گے؟ ایکسٹریمزم ختم کرنے کے لیے تو آپ کو بڑی بڑی خطرناک پارٹیز, بڑے بڑے خطرناک گروپس کے ساتھ باتیں کرنی پڑیں گی. ایکسٹریمزم کے ختم کرنے کے لیے ہماری پارٹی نے, اگر آپ کو یاد ہو تو 2008 میں ہی پرائم منسٹر صاحب کو کہا تھا کہ ایک آل پارٹیز کانفرنس بلوائے, اور وہ اس کی میٹنگ بھی ہوئی تھی, اس کی ریزولوشن بھی کمبائنڈ بنی. اس کے بعد نیشنل اسمبلی اور سینٹ نے جوائنٹ سیشن کیا, اور اس کے بعد ایک ریزولوشن پاس ہوئی جس کے تحت نیشنل سیکورٹی کمیٹی بنی. اس کی ریزولوشن ریکمنڈیشن جو ہے وہ بگ والیوم ہے, کچھ 60 کی ضرورت. وہ اگر حکومت اس پہ عمل درآمد ان لیٹر اینڈ اسپرٹ کرتی اور پولیٹیکل ایکسپیڈینسی میں نہ جاتی کہ میں نے اپنے فلاں دھادی کو خوش رکھنا ہے, میں نے اپنے فلاں دھادی کو خوش رکھنا ہے, یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر ہم کمٹمنٹ کے ساتھ کہ میں کہوں جی اگر میرے لوگ بھی اگر غلط ہوں گے, میرے دھادی کے ہوں گے یا میرے ہوں گے, جوائنٹ انویسٹی جو آپ کی JET جو انویسٹیگیشن ٹیم نے جو رپورٹس بنائی ہیں سندھ کے حوالے سے آپ نے پڑھی ہوں گی, کہ اس میں مختلف پارٹیز کے اوپر یہ بوجھ ڈالا گیا ہے کہ یہ معاملات خراب ہے, یہی ہے. ابھی سپریم کورٹ نے بھی آپ کو پتا ہے اس پہ ایک پروسیس کیا تھا. اگر آپ اس کے اوپر بائی پارٹیزن ایمانداری کے ساتھ ملکی مفاد میں عمل درآمد کر لیں, یہ نہ سوچے کہ اس کا پولیٹیکل کاسٹ مجھے کیا دینی پڑے گی, میں پولیٹیکلی مجھے اتحادی چھوڑ جائیں گے تو پھر میں کیا کروں گا. یہاں تو پالیٹکس سے سیاست ہو رہی ہے, پاکستان کی سیاست نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, پاکستان از ناٹ فرسٹ فار مینی پیپل انفارچونیٹلی ان دس سیٹ اپ. اچھا ٹھیک ہے صاحب, حفیظ صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں جی بجلی کا مسئلہ پیسوں سے حل نہیں ہوگا, اس کے لیے مہنگائی کم کرنی پڑے گی, لوگ مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہیں. اب مہنگائی کو کیسے ختم کر سکتے ہیں آپ؟ میں نے ابھی آپ کو جواب دیا تھا, مہنگائی پرنٹنگ کو نوٹس بند کریں حفیظ شیخ صاحب. اور لیکن وہ بات وہ انٹرنیشنل کانٹیکسٹ میں بات کریں گے, جب انٹرنیشنلی پرائسز ہائی ہیں تب کیا کریں؟ نہیں, انٹرنیشنل کوئی آپ کو نہیں کہتا کہ آپ اپنے نوٹ پرنٹ کر کے اپنے اخراجات اپنے آمدنی سے باہر رکھیں. ہماری حالت یہ اسی لیے ہوئی ہے کہ ہم نے اپنے مسائل کے اندر رہنا سیکھا ہی نہیں ہے, اور ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم نے روپے کا جو مسئلہ ہے جسے ہم کہتے ہیں بجٹ ڈیفیسٹ, وہ ہم روپوں کی آمدنی اخراجات میں توازن نہیں رکھتے. تو کیا اس کا مطلب ہے کہ حفیظ شیخ صاحب مسائل کو گول مول کر کے ہمیں بتا رہے ہیں؟ حفیظ شیخ صاحب دیکھیے, میں پرسنلی ہونا چاہتا ہوں, میں بھی پرسنل ہو رہی ہوں, تھوڑی آپ سے کام کی بات کر رہی ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مہنگائی کو کم کرنا پڑے گا, اور اس میں مہنگائی نہ کم کرنے کی گورنمنٹ کی 4 سال کی جو ہے وہ انکمپیٹنس ہے کہ جب ساری دنیا میں گلوبل اکنامک کرائسس کے بعد لوگوں کی یا وی شیپ ریکوری ہو چکی ہے یا ڈبلیو شیپ, یو کے میں ڈبلیو شیپ ہے, تو اس پھر ڈپ گئی ہے, پھر اب ٹھیک ہو رہی ہے, تو ہم نے دونوں کو فالو نہیں کر سکے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے جو اخراجات ہیں حکومت کو اس کو قابو نہیں کر سکے. وہ ابھی آپ شاید یہ بھی کہیں گے حفیظ شیخ صاحب کہتے ہیں میں نے 25% ریونیو پاکستان کی تعریف میں زیادہ کیے, شاید آپ کا پوائنٹ ہو, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. لیکن یہ مشرف صاحب کو زمانے میں اپریشیٹ کرتا ہے جی 300 ارب ہم نے بڑھا لیے 400 ارب.
जितनी आप आमदनी बढ़ाएं, अगर मुझे बताएं कि आप उससे अगर 1.5 गुना या 1.25 गुना अखराजात बढ़ा लें तो फिर तो आपका मसला और लेकिन इसहाक साहब वो कहते हैं कि हम बिजली कम बेचें तो हमारा सर्कुलर डेट इंक्रीज हो रहा है, और कितनी बिजली कम बेचें, कम कीमत में बेचें? कौन कहता है कि बिजली की चोरी और बिजली के लाइन लॉसेस को ये मैं उनकी कुछ स्टेटमेंट से जो आपसे शेयर कर रही हूँ। हाँ, ठीक है, लेकिन उसमें आपको पता है कि पाकिस्तान के लाइन लॉसेस और जो चोरी है बिजली के करीबन 30% है। आपको पता है कि जो पेपको यानी बेसिकली तो पेपको चला रहे हैं ना, जो वापडा होता था उसके जो रिकवरी है 89% है, 11% पैसे नहीं मिलते। आपको पता है कि मतलब ये बात भी गलत है, लोग कम सस्ती बिजली की बेचे, सस्ती बिजली नहीं बेच रही हुकूमत? नहीं, वो मैं यही कह रहा हूँ ना कि देखें, अगर आप 100 यूनिट प्रोड्यूस करें और आप 30 यूनिट आपकी चोरी हो जाए तो आपकी कॉस्ट 70 यूनिट पे आप करेंगे ना। समझिए आप कि 1000 रुपए अगर उसकी कॉस्ट है 100 यूनिट की, और आप अगर वैसे तो 10 रुपए का मैं मिसाल दे रहा हूं यूनिट है, अगर आप 70 यूनिट 30 चोरी हो गई या लाइन लॉसेज हो गए तो फिर तो 70 फिर वो 13-14 यूनिट हो जाए, उसको ठीक करें ना। अच्छा, बजट को लेकर उनका ये भी कहना है कि इससे इंटरनेशनल बरादरी में पाकिस्तान का इंप्रेशन बड़ा अच्छा हुआ है, क्योंकि हम IMF से पैसे नहीं ले रहे, चाहे उसकी आप जो भी रीजन है, लेकिन वो उन्होंने कह दिया अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, लोगों ने सुन भी लिया, अखबारों में छप भी लिया। आपको प्रेडिक्ट करता हूं कि ये जितनी जल्दी होगा ये IMF के पास जाएंगे, या ये कोशिश करेंगे कि जब हम नवंबर में या जब जान छुटे तो केयर टेकर गवर्नमेंट IMF के पास जाए। ये मुमकिन ही नहीं है। हफीज शेख साहब यहाँ मैं समझता हूँ कि सही जो उनकी अपनी प्लानिंग है, मैं ज्यादा बात नहीं कर रहा, मुझे पता है वो क्या देख रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या वर्किंग हो रही है फाइनेंस मिनिस्ट्री में, तो वो बात ठीक नहीं कर रहे, क्योंकि अगले साल इनके 3 अरब से ज्यादा पे है, जून में 150 मिलियन है, अगले साल $3 अरब के करीब रीपेमेंट्स हैं, और इनका जो पोजीशन है वो ये IMF या किसी और जगह पे ये जाना चाहते हैं। बट आई विश कि IMF के पास हम जाने के बजाय अपने मामलात को बैलेंस करने की कोशिश करें, ताकि हमें डिक्टेट ना करे कोई भी अदारा दुनिया में। ठीक है, इसहाक साहब, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से आपको क्या एतराज है? वो तो कहते हैं 35 लाख लोगों को 50 अरब रुपए दिया और उसमें फिर 70 अरब का फिगर उन्होंने ऐड कर लिया इस बजट में, उस पर आपको क्या एतराज है? ऐसा इंटरव्यू में कहा कि इसके वजह से हमारी सस्ती रोटी की स्कीम इफेक्ट हुई, ये क्या रियलिटी है अगर है? नहीं, मैं वो तो आसिफ इकबाल साहब जवाब देंगे, लेकिन बेनजीर इनको वो किसी और पार्टी में नहीं, ये बात नहीं है सस्ती। मैं तो बात में टाइम नहीं है ना, ये लिमिटेड टाइम, मैं उसका डायरेक्ट जवाब दूंगा। मैंने अभी आपको बताया था कि ये प्रोग्राम मेरा आइडिया था, ये पाकिस्तान इनकम सपोर्ट फंड के नाम से अप्रैल 2008 में कैबिनेट में फ्लोट किया था कि हम आने वाले बजट में 34 अरब रखेंगे। वो 34 अरब ही था, पिकअप 2008-2009 का जो बजट था 34 अरब रखा था, और उन्होंने उसका नाम जो है पाकिस्तान इनकम सपोर्ट फंड बेनजीर कर दी जब मेरे जाने के बाद। बट डजंट मैटर, अगर यानी उनका ये प्रेफरेंस ही नाम की, तो मुझे उस पर नहीं है। मुझे जो एतराज है इसकी ट्रांसपेरेंसी पे है, मुझे जो एतराज है कि गलत लोगों को नहीं जाना चाहिए, मुझे ये एतराज है कि पॉलिटिकल बेस्ड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होनी चाहिए, और वो हुकूमत ने सेनेट। तो आप मुझे बताइए इसमें सस्ती रोटी कैसे इफेक्ट हुई, थोड़ा सा बता देना है टाइम। लेट मी फर्स्ट फोकस ऑन द मेन इशू। हुकूमत ने कन्फेस किया सेनेट के फ्लोर के ऊपर चंद हफ्ते पहले कि 7.5 लाख लोग, करीबन 25% लोगों को हमने डिलीट किया है, वो उनको गलत पैसे मिल रहे थे। इसका कौन जिम्मेदार है? 122 अरब अगर हमने 4 साल में इस स्कीम के तहत बांटे हैं, और अब इंटरनेशनल अदारों को भी उस पर तशवीश है कि इसमें ट्रांसपेरेंसी ज्यादा होनी चाहिए, इसमें मेरिट ठीक होना चाहिए, इसको पॉलिटिकल बेसिस पर डिस्ट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए। उसमें सस्ती रोटी और इसका आपस में कोई नेक्सस। सस्ती रोटी पंजाब की स्कीम है, इनकी अपनी इनकम सपोर्ट फंड की स्कीम है, तो मैं समझता हूं कि इनको अभी भी उसमें ट्रांसपेरेंसी लानी चाहिए, इसको डबल शोर करना चाहिए। और मैंने उस वक्त इनकार किया था, एक प्रपोजल था कि जी मुस्लिम लीग नून और PPP के आप ऑफिस बेरर से नाम ले लें। मैं कभी नहीं होगा ये जो भी डिजर्विंग होगा, चाहे वो 100% ना PPP को मिले या PML को लोगों को मिले, जिसको जाएगा वो ईमानदारी के साथ लोएस्ट ऑफ द लोएस्ट। हमारे मुल्क में $2 डे से कम, इसमें 72%, 73% आबादी है। ठीक है, साथ साथ कम्युनिटी डेवलपमेंट अगर हम पंजाब में देखें तो कितनी हुई है? चलिए बाकी पूरे पंजाब को छोड़े, सिर्फ लाहौर की बात कर लेते हैं। कम्युनिटी डेवलपमेंट तो है, आपके सोशल जो सेक्टर है, जो सोशल सेफ्टी नेट है, जो आपके पिछड़े हुआ तबका है, उसके लिए तो काम हो रहा है। क्या लैपटॉप किसी अमीर आदमी या लीड को मिल रहा है? मेरिट पे नहीं मिल रहा, आप उसको चेक कर लें। क्या बसें जो है वो अमीर आदमी के लिए है? बसें जो है करीबन 350 आ चुकी हैं, 1200 टोटल आएंगी, तो ये लोगों की क्या वजह है कि आपकी पॉलिसी 100% तारीफ नहीं मिलती है? ऐसी क्या वजह? मैं आपकी साइड में सवाल, दिस इज पॉलिटिक्स कि वो आप जो मर्जी जितना अच्छा कर ले उसको क्रिटिसाइज करेंगे, और उनका हक है। देखें ना, एक होता है बट आई विश all parties, including mine, the criticism should not be for the sake of criticism. I never do criticism for the sake of criticism. मैं जो बात करूंगा वो मैं गवर्नमेंट के फिगर से बात करता हूं, या मैं जेन्युइन जो मेरी जो होती है प्रपोजल में वो देता हूं।
تو یہ بات یہ ہے کہ یہ جتنے پروگرام ہیں آپ کا، یہ غریبوں کے لیے پلاٹس ہیں، غریبوں کے لیے گھر ہیں، یا غریبوں کے لیے آپ کی یہ یلو کیبز ہیں، یا آپ گورنمنٹ اور پاکستان اس کو سپلائی کر رہی ہے، فیڈرل گورنمنٹ، وہ پاکستان کی کوئی پروونشل گورنمنٹ کا. اسحاق صاحب اگر اگلا کوشچن کر رہے ہیں، اگر پی ایم ہاؤس کو اعلیٰ تعلیمی ادارہ بناتا ہے تو اس میں آپ کیا پرابلم ہے؟ کیا یہ بری بات ہے؟ کس نے کہا کہ ایک پرابلم، لیکن پہلے سال کر دیتا اور اچھا ہوتا. مطلب کسی بھی حال میں خوش نہیں ہونا یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر کسی نے کچھ اچھا کیا تو کیا اس کو پریز نہیں کرنا چاہیے؟ نہیں تو میں تو اپریشیٹ کر رہا ہوں، صرف یہ کر رہا ہوں ڈیلے سے کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ مجھے یہ اعتراض ہے اور ہماری پارٹی کو یہ اعتراض ہے کہ یہ جو انہوں نے ایک پیکیج اناؤنس کر دیا ہے فارمر پریزیڈنٹس اور فارمر پرائم منسٹرز کے لیے، یہ چاہے جتنا مرضی اس کی ٹوٹل کاسٹ کم ہو، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں ہمارا جس فیز میں ہم گزر رہے ہیں، ہمیں لوگوں کے احساسات کو مد نظر رکھنا چاہیے. لوگ اس وقت انتہائی مشکل حالات میں ہیں. ہو سکتا ہے انہوں نے آپ کو منانے کے لیے کیا اپلب مان جائے. ہم نے تو انکار کر دیا. میاں نواز شریف صاحب آلریڈی اناؤنس کہ جی میں اس کے خلاف ہوں. سب سے پہلے میں نے ان کے بات پہ پریس کانفرنس کی 2 جون کو، اس میں نے کہا کہ ہم اس کو پلیز وڈرا کریں. یہ اٹیمپٹ ایک آگے بھی ہوئی تھی 2-3 سال پہلے. وہ اس وقت کیئر ٹیکر پرائم منسٹر جو پہلے تھے ان کے زمانے میں. اس کو ہمیں نہیں کسی قیمت پہ بھی لینا، اور ایسی چیزوں کو ہم اوائڈ کریں. اب دوسرے ملکوں میں دیکھیں، فرانس میں اپنی نئی کیبنٹ آتی ہے سوشلسٹ مدت کے بعد، تو آتی ہی وہ 1/3 اپنی سیلری ریڈیوس کر دیتے ہیں. یہ نہیں کہ وہ اربوں روپے یا اربوں ڈالر یا اربوں فرینکس بن جائیں گے، لیکن یہ شو کرتی ہے کہ آپ اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. جب آپ اتنا اپنا اکنامک لیول، آپ کی پراسپیرٹی چلی جائے گی ان لوگوں کے، ان ملکوں کے، پھر آپ ایسی چیز سوچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے اسحاق صاحب، اس میں لاسٹ کوشچن ہے، اس کا میں آپ سے مفصل جواب چاہوں گی. مفصل جواب. پاکستان کی ہسٹری میں انکارپوریٹ ملٹری جیسی کتابیں لکھی گئی ہے. پاکستان میں ایجنسیز کا رول بڑا تگڑا ہے، ہم سب کو پتا ہے. انٹرنیشنل پریشرز بہت ہیں، امریکہ کے پریشرز بہت ہیں. اس پوری سچویشن میں آپ پاکستان کی معیشت کو بہتر کیسے بنا سکتے ہیں؟ بہت بیسک اور بہت سمپل کوشچن ہے، جو کہ عام طور پہ شو سے پہلے شو کے شروع میں پوچھا جاتا ہے، لیکن میں اینڈ میں پوچھنا چاہ رہی ہوں. ایجنسیز کے رول کے ساتھ ساتھ اور امریکہ کے رول کے ساتھ ساتھ پاکستان ترقی کیسے کرے گا؟ دیکھیں، کہا جاتا ہے مزید پیسے تو فوج کے پاس ہوتے ہیں. مسلم لیگ نون کا جو ایک کلیئر اسٹیٹڈ سٹینس ہے وہ بڑا کلیئر ہے کہ ایجنسیز جو ہیں وہ اپنا جو ان کی ذمہ داری ہیں ایکسٹرنل حوالے سے، وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کریں. ان کو پالیٹکس میں نہیں آنا چاہیے. وہ اسٹیٹڈ سٹینڈ ہے میاں نواز شریف صاحب کا اور مسلم لیگ نون کا. ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ اسی پہ ہی پاکستان کی بہتری ہے. جہاں تک آپ نے جس کتاب کا ذکر کیا ملٹری انک، اس میں میرا بھی ذکر ہے، شاید آپ نے کتاب پڑھی کہ نہیں پڑھی. اس میں ذکر یہ ہے کہ آرمی ویلفیئر ٹرسٹ جو تھا وہ اس وقت بینکرپٹ ہونے جا رہا تھا 98 میں، اور اس وقت کے جو جنرل مشرف تھے انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ اس کو مہربانی کر کے ریسکیو کریں. اور میں نے وہ ریسکیو کرنے کے لیے 5 بلین روپیز ان کو دیے تھے. اور اس کے بعد اللہ کے فضل سے وہ ٹھیک ہوگا. میری کچھ کنڈیشنز تھی کہ آپ AWT کو اور فوجی فاؤنڈیشن کو مرج کریں تاکہ آپ کی ٹاپ ہیوی مینجمنٹ، جس میں درجنوں کے ہم جرنیلوں کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے صرف ہم نے 2 ٹیئر بنائے ہوئے ہیں، تو اس کی میں نے پورا پرپوزل ان سے کمٹمنٹ لے کے وہ کیا تھا. تو اس میں میرا بھی اس میں ذکر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے جو میں نے وہ کام کیا تھا اس لیے کیا تھا کہ لاکھوں پینشنرز، وڈوز، ان کے بچے، اگر آرمی ویلفیئر ٹرسٹ اس میں ڈوب جاتا تو وہ بیچارے سفر کرتے. جو رائٹر ہے اس میں میری وہ اس ایکسپلینیشن کو اس کتاب میں نہیں لکھا. انہوں نے یہ تو مجھے کہا کہ مجھے نہیں بچانا چاہیے تھا. کیوں نہیں بچانا چاہیے تھا؟ کیا وہ پاکستانی نہیں ہے؟ کیا وہ وڈوز ہم چاہتے ہیں یہ سڑکوں پہ ہیں؟ کیا چاہتے ہیں بچے بیچارے یتیم اور جو ان سارے سوشل فیکٹرز کے ساتھ ایجنسیز اور امریکہ پاکستان کو آپ ترقی یافتہ ملک بنا سکتا ہے؟ امریکہ جو ہے، امریکہ کا بھی ہمیں ایک سیلف ریلائنس، ایک ساورن اسٹیٹ کے حوالے سے ہمیں اپنے آپ کو کنڈکٹ کرنا ہے، اور وہ ہم نے کنڈکٹ کر کے دکھایا ہے. یعنی جب نیوکلیر ڈیٹونیشن کے بعد آپ کو بھی یاد ہے کہ جس طرح ہمارے اوپر پریشر اور سینکشنز لگی دنیا کی ورسٹ ترین، اس کے باوجود میں پاکستان میں کوئی لائن لگی پیٹرول کے لیے، راشن کے لیے اور ایوری تھنگ. اینڈ پاکستان اس سال بھی 170 ارب بجٹ کے خسارے کے ساتھ، عوامی اخراجات کے فرق کے ساتھ چل بس I have to wind up. Yes or no? آپ PPP کی اکنامک پالیسی سے زیادہ ڈرتے ہیں یا PTI کے؟ میں کسی سے نہیں ڈرتا. PTI کی تو بھی دیکھ لیں، وہ تو MHO ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کیا پالیسی لائیں گے تو دیکھیں گے. PP پالیسی سے مجھے اختلاف ہے کہ جو کچھ ہونا چاہیے تھا انفارچونیٹلی نہیں ہوا، اور اسی لیے جو ہے ہم اپنے ویوز جو ہے وہ پبلکلی پریس کانفرنس کے ذریعے، آپ کے ذریعے اور پارلیمنٹ کے فلور پہ بھی دیتے ہیں، تاکہ شاید آپ تو 5واں سال ہے، انہوں نے کہہ دیا الیکشن دیا، ہم کچھ نہیں کریں گے، لیکن بدقسمتی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے.